رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا وہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھتے تلوار تیرا، آقا کون کون نظروں پہ چڑھے دیکھتے تلوار تیرا، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، پڑھے صلی اللہ علیہ یا وسلم علیہ یا دوشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش کرو، بڑا مشہور معروف کلام، تیرا خواب تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ، تیرا خواب تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ، تیرا خواب تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ، تیرا خواب تیرے رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا، حلیمہ سرکار کیری سے جو تیرے لئی سجاوا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ، سرکار کی آمد سرکار کی آمد، دلدار کی آمد حضور کی آمد، مکے کی آمد مدنی کی آمد، یاسین کی آمد طہٰ کی آمد، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ، سنا ہے آپ راشد کے گھر تشریف لاتے ہیں، تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا، یقین ہے آپ راشد کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ، تیرا خواب میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ، تیرا خواب میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نام نام